الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایک مومن کے لیے سب سے قیمتی سرمایہ ہے بلکہ اس کے ایمان کا ایک حصہ ہے جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے دل منور نہ ہو جائے آپ کی محبت ایک مومن کے رگ و ریوش ریشے میں پیوست نہ ہو جائے جسم کے ایک ایک حصے میں جسے بجلی کا کرنٹ دوڑتا ہے اس طرح سے محبت سرایت نہ کر جائے تب تک ایمان ایک مسلمان کا مکمل نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود ارشاد ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے والدین اور اس کی اولاد سے زیادہ میں ان کے نزدیک محبوب نہ ہوں. اور یہ محبت اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے. دل کسی کی طرف مائل ہوتا ہے, دل کے اندر وہ چیز داخل ہوتی ہے تو وہ محبت اصلی محبت کہلاتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اور قرآن مجید میں آپ سے محبت کا جو مطالبہ کیا گیا ہے وہ خالی عقلی محبت نہیں ہے یا عملی محبت نہیں ہے بلکہ جذباتی محبت ہے. اسی لیے باپ کی اور اولاد کی مثال دی. اولاد سے جو محبت ہوتی ہے وہ جذباتی ہوتی ہے, ماں باپ سے جو محبت ہوتی ہے وہ جذباتی ہوتی ہے. بلکہ قرآن نے تو یہاں تک فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم, نبی کا حق انسان کی خود اپنی ذات سے زیادہ ایک انسان پر ہوتا ہے. میرا مجھ پر جو حق ہے اس سے زیادہ مجھ پر میرے نبی کا حق ہے. اسی ایک واقعے سے آپ سمجھ سکتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تھے تو آپ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي التي بين جنبي. کہا کہ اللہ کے رسول میرے دل کے اندر میری جو جان ہے اس سے زیادہ اس کو چھوڑ کر دنیا میں میں سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں, یعنی سب سے زیادہ مجھے محبت اپنی ذات سے ہے, اس کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ آپ سے محبت ہے. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَن يُؤْمِنَ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِن نَفْسِ. کہا کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا, مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کی جان سے زیادہ عزیز نہ ہوں. تو یہ سننا تھا حضرت عمر کی کیفیت بدل گئی, ان کے ایمان کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی کیفیت بدل گئی. کیا تاثیر ہوگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی, کیا تاثیر ہوگی آپ کی توجہ کی کہ دل کی حالت بدل گئی. فوراً کہا کہ والذی انزل علیک الکتاب لانت احب الی من نفسی التی بین جنبی. کہا کہ اللہ کے رسول اس ذات کی قسم جس نے آپ پر قرآن نازل کیا ہے آپ کی محبت میرے نزدیک میری اپنی ذات سے بھی زیادہ ہے. یہ سننا تھا اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا الان یا عمر, اے عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہو گیا ہے. تو یہ انسان
جذباتی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرے. قرآن کا بھی یہ مطالبہ ہے, فرمایا جن چیزوں سے انسان جذباتی محبت کرتا ہے ایک ایک چیز کو گنا کر اللہ تعالیٰ نے کہا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمرہ. گن گن کر کہا جن چیزوں سے انسان جذباتی محبت کرتا ہے وہ کیا ہے؟ کہا تمہارے ماں باپ, تمہاری اولاد, تمہارے بھائی, تمہاری بیویاں, تمہارا مال, تمہارا خاندان, وہ گھر جس میں تم رہتے ہو, اگر یہ ساری چیزیں تمہارے نزدیک اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں اور اللہ کے رسول میں جہاد سے زیادہ محبوب ہیں تب پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کیجئے. یعنی یہ چیزیں ہمارے ماں باپ, ہمارے بھائی بہن, ہماری اولاد, ہماری بیویاں, ہماری دن دولت, ہمارے مکانات, ہمارے خاندان, ہمارے دوست احباب, اگر ان کی محبت ہمارے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ ہے تو پھر ہمیں اللہ کے عذاب کا انتظار کرنا چاہیے. یہ دھمکی آمیز الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کی لذت, ایمان کا مزہ انسان چکھ نہیں سکتا جب تک کہ اللہ کے رسول کی محبت نہ ہو. کہا ثلاثن من کن وجد بهن حلاوة الایمان, تین چیزیں ایسی ہیں اگر کسی شخص کے اندر ہوگی تو ایمان کی حلاوت, ایمان کی لذت, ایمان کی مٹھاس اس کو حاصل ہو جائے گی. جیسے کھانے کی لذت ہوتی ہے, پینے کی لذت ہوتی ہے, ہر چیز کے اندر ایک لذت, ایک ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کو انسان محسوس کرتا ہے. اگر آدمی میٹھا کھا رہا ہے اس کی لذت محسوس نہیں کر رہا ہے, یا اچھے سے اچھی غذا کھا رہا ہے لیکن ٹیسٹ نہیں ہے زبان پر, تو مطلب یہ کہ اس کا بدن خراب ہے, وہ بیمار ہے, بخار ہے, جس کی وجہ سے منہ کا مزہ چلا گیا ہے. اس لیے اچھی اچھی غذا بھی اس کو اچھی نہیں لگ رہی ہے, اس کا مزہ نہیں آ رہا ہے, اس کی لذت نہیں آ رہا ہے, یہ اس کی اندرونی بیماری کی دلیل ہے. تو ایسے ایمان کی ایک حلاوت ہوتی ہے, ایمان کا بھی اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے, ایمان کی بھی اپنی لذت ہوتی ہے. آدمی جس کی وجہ سے کوئی بھی عمل کرے اس کو چستی حاصل ہوتی ہے, اس کو طاقت ملتی ہے, اس کو لذت ملتی ہے, اس کو حوصلہ ملتا ہے. بلکہ ایمان کی جب لذت حاصل ہو جائے, دین کے لیے اگر تکلیف بھی برداشت کرنا پڑے, مشقت بھی برداشت کرنا پڑے, مصیبتیں بھی جھیلنا پڑے, اس میں بھی مزہ آتا ہے. کیوں؟ ایمان کی لذت حاصل ہوتی ہے. کہا کہ یہ لذت کب حاصل ہوگی؟ کہا کہ تین چیزیں ہونی چاہیے. پہلی چیز فرمائی اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَاهُمَا, کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت ساری چیزوں سے بڑھ کر ہو. پھر کہا کہ اے آدمی کسی سے محبت کرے صرف اور صرف اللہ کے لیے محبت کرے. تیسری چیز بتائی آدمی کو ایمان لانے کے بعد دوبارہ کفر کی طرف لوٹنا اتنا ناپسند ہو جتنا آدمی کو آگ میں کودنا ناپسند ہوتا ہے. جیسے آدمی آگ میں کودنا پسند نہیں کرتا, ایسے کفر اور شرک کو انسان ناپسند کرے. یہ تین صفات ہوتی ہے تو ایمان کی لذت اور حلاوت اور مٹھاس ملتی ہے. آج اگر ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا ہے, ایمان کی لذت, ایمان کی مٹھاس, ایمان کی حلاوت اگر ہمیں محسوس نہیں ہوتی ہے, مطلب یہ کہ ہمارے ایمان کے اندر کمی ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اندر کمی ہے. اور باقی دونوں چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے جڑی ہوئی ہیں. تو محبت ایک تو جذباتی قلبی ہونی چاہیے,
हर चीज से ज्यादा आपकी मोहब्बत हो। जब जज्बाती मोहब्बत होगी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो आपकी एक एक सुन्नत से मोहब्बत होगी, आपकी एक एक अदा से मोहब्बत होगी, आपके एक एक अमल से मोहब्बत होगी। आदमी कदम उठाएगा तो देखेगा कि अल्लाह के रसूल की सुन्नत क्या है। आदमी कोई काम करना चाहेगा तो ये सोचेगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है। आदमी खाएगा पिएगा सोचेगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है। ये जज्बा कब पैदा होता है? जब किसी से मोहब्बत होती है। दुनिया में हम देखते हैं जब किसी को किसी से जज्बाती मोहब्बत होती है तो हर वक्त उसके बारे में सोचता रहता है, कपड़े भी उसकी तरह पहनता है, बाल भी उसकी तरह रखता है, अपने चेहरा मोहरा भी उसी तरह बनाने की कोशिश करता है, यहां तक कि बात भी उसी तरह करने लगता है, चलने फिरने का अंदाज भी उसी तरह से बनाता है। क्यों? दिल के अंदर मोहब्बत होती है। तो ये जज्बाती मोहब्बत हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब होगी तो उसका सबसे बड़ा जो फायदा होगा वो हमें ईमानी रूहानी तरक्की होगी। हमें जो भी ईमानी लज्जत मिलेगी वो उसकी वजह से मिलेगा। हमें दीन के हर हर पहलू पर अमल करना आसान हो जाएगा। हमें ताकत उससे मिलेगी, हमें हौसला उससे मिलेगा, हमें हिम्मत उससे मिलेगी, हमें रूहानी लज्जत उससे मिलेगी। हमारी आंख जब अल्लाह के रसूल की मोहब्बत दिल के अंदर होगी, अल्लाह के रसूल के दीदार के लिए बेचैन होगी, आपकी एक एक निशानियों को देखने के लिए तड़पेगी, आपके शहर में जाने के लिए तड़पेगी, आपके और के साथ के सहाबा के जो निशानात जहां जहां हो उसको देखने के लिए आंखें तरसेगी। आंखों को ताकत उस वक्त मिलेगी जब आपकी किसी अदा पर नजर पड़े, जब आपकी किसी निशानी पर नजर पड़े, तब आपकी किसी महबूब चीज पर नजर पड़े, आंखों को भी ताकत मिलेगी। कान बेचैन रहेंगे नबी की बात सुनने के लिए, नबी की तारीफ सुनने के लिए, नबी की अदाओं को सुनने के लिए कान को उस पर लज्जत मिलेगी। नबी दिल बेचैन रहेगा, नबी की बात से दिल को ताकत मिलेगी, नबी की बात से दिल को हौसला मिलेगा, नबी की बात से दिल को ताजगी मिलेगी। आदमी एनर्जी वाली चीजों के खाने पीने से उसको उतनी ताकत नहीं मिलती जितने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से, अगर वो सच्ची हो तो आपके तस्किरे से मिलती है, आपकी बातों को सुनकर मिलती है, आपकी अदाओं को सुनकर मिलती है। ये कैफियत, ये जज्बा जब उम्मत के अंदर होगा तब उम्मत तरक्की करेगी, तब उम्मत आगे बढ़ेगी। आज दुश्मन यही चाहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जो ईमान वालों के लिए सबसे कीमती सरमाया है, जो उसको दीन पर बाकी रखने का जामिन है, जो उसको दीन से जोड़े रखने का सबसे ताकतवर हथियार है, जो उसको दीन के सांचे में ढालने की सबसे बड़ी मशीन है, उस मोहब्बत से मिल्लत को दूर करना चाहती है। जब उम्मत का ताल्लुक नबी से कट जाएगा, नबी की मोहब्बत अगर उम्मत अगर नबी की मोहब्बत को छोड़ देगी, उससे दूर हो जाएगी, फिर ये उम्मत बाकी नहीं रहेगी, उसका कोई दीनी तशख्खुस बाकी नहीं रहेगा, ईमानी तशख्खुस बाकी नहीं रहेगा, उसकी अपनी कोई हैसियत नहीं रहेगी। आज वक्तन फवक्तन इस तरह के वाकयात लाला कर वो चाहते हैं कि हमें अपने नबी से बदगुमान करें, हमें अपने नबी से दूर करें, हमें अपने नबी की नफरत को हमारे दिल में डालें, हमारे दिलों को नबी की मोहब्बत से खाली करें। जब दिल खाली हो जाएंगे आमाल भी खोटे हो जाएंगे, जब दिल खाली हो जाएंगे मुआशरत भी गंदी हो जाएगी, जब दिल रसूलुल्लाह की मोहब्बत से खाली हो जाएंगे इस उम्मत की हवा उखड़ जाएगी, ये एक गेंद की तरह बनी रहेगी जिसको जहां चाहे आदमी जैसे फुटबॉल को लात मारकर इधर उधर भगाता है, वो हैसियत बल्कि उससे गई गुजरी हैसियत इस उम्मत की बनेगी। तो नबी की मोहब्बत ये सरमाया है, इसके लिए जरूरी क्या? सबसे पहली चीज, नबी का तस्किरा बार बार होना चाहिए। देखिए, दुनिया में आपका कोई रिश्तेदार आपसे बातें करता रहता है, आपके घर में आता जाता रहता है, ज्यादा उससे मुलाकात रहती है, उसकी मोहब्बत दिल में बैठ जाती है। इंसान तो छोड़िए, एक बिल्ली आपके घर में रहती है, क्या हैसियत उसकी, लेकिन आपके घर में रहती है, आप सुबह शाम उसको देखते रहते हैं, उसकी मोहब्बत भी आपके दिल में बैठ जाती है। आप गाड़ी खरीदते हैं, दिन भर उस पर चलते रहते हैं, उसकी भी मोहब्बत दिल में बैठ जाती है।
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جب تذکرہ بار بار تذکرہ ہوگا تو تذکرہ کیسے ہوگا؟ ایک تو درود پڑھنا ہے, ہر وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے, ساری بیماریوں کا یہ علاج ہے, ساری پریشانیوں کا یہ علاج ہے. بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام زبان پر آتا رہے گا, زبان کو لذت ملے گی, روح کو لذت ملے گی, روح کو طاقت ملے گی, روح کو چاشنی ملے گی. تو بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑا جائے. دوسری چیز, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بار بار پڑھتے رہیے, واقعات کو سنتے رہیے, اس کو پڑھتے رہیے, نبی کی محبت دل میں بیٹھے گی, نبی کی اداؤں سے الفت ہو جائے گی. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, انہوں نے جس طرح سے اللہ کے رسول سے محبت کی, اللہ کے رسول کے خاطر جو قربانیاں دی, اس کو بڑھتے رہنا چاہیے. اس سے جو محبت دل میں پیدا ہوتی ہے, جو جوش اور جذبہ پیدا ہوتا ہے, ہم تصور نہیں کر سکتے. ایسے ہی اللہ کے رسول کے احسانات کو یاد کرنا ہے. کتنے احسانات ہیں آپ کے امت, اگر ایک ایک احسان کو ایک ایک دن بھی یاد کرے, ایک ایک گھنٹے میں ایک ایک احسان کو بھی یاد کرے, اس کی ان کے احسانات کی فہرست ختم نہیں ہو سکتی. جب احسانات کو یاد کرتے رہیں گے, آپ کی باتوں کو یاد کرتے رہیں گے, خود بخود اس کی محبت دل و دماغ میں پیوست ہو جائے گی. آج یہ امت کا قیمتی سرمایہ ہے, اسی کے لیے دشمن سر توڑ کی کوشش کر رہی ہے. اس کا جواب یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے جذباتی لیس کریں گے, تو ہر چیز کی قربانی ہمارے لیے آسان, جان کی قربانی, مال کی قربانی, سرمایوں کی قربانی, ہر چیز کی قربانی آسان. یہ جذبہ جب پیدا ہو جائے گا, سامنے والا خود بخود گھٹنا ٹیک دے گا. وہ یہی چاہتے ہیں, یہ جذبہ جب نکالیں گے, ہمیں اپنے سامنے جھکانا چاہتے ہیں. کب جھکیں گے؟ جب یہ جذبہ ختم ہوگا. جب یہ جذبہ ہمارے اندر ہوگا, دشمن خود بخود ہمارے سامنے گھٹنے ٹیک دے گا. اس کی طاقت سے وہ واقف ہوں, اس کی طاقت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کیا پاور ہے, کیا طاقت ہے, دشمن اس سے واقف ہے, اس کے اثرات سے وہ واقف ہے, ان کو اس سے خوف ہے, اور افسوس یہ کہ ہمیں اس سے کوئی واقفیت نہیں ہے. آج اس کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے, اور آپ کے دین کے لیے ہر طرح کی قربانی دینا ہمارے لیے آسان فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.